السلام علیکم میرے تمام سننے اور دیکھنے والوں کو. تو آپ جیسا کہ جانتے ہیں یہ صبح کا ناشتہ میں بنا رہی ہوں بچوں کے لیے ابھی تیار ہوا. اور ساتھ آپ کو آج نہ کارنفلیکس کھانا تھا اور نہ ہی وہ پراٹھا وغیرہ مانگ رہی تھی, تو میں نے ان کے لیے جو ہے یہ ایگز بوائل کیے تھے. تو اکثر میں یہ بھی بنا لیتی ہوں, بہت ایزی ریسیپی ہے. اس میں میں نے انڈے بوائل کر لیے تھے اور پھر اس کے اندر میں نے جو چیز کریم ہے وہ میں نے ایڈ کی تھی 2-3 اسپونس. تو بہت ایزی ریسیپی ہے, صرف آپ کو ایگز بوائل کرنے ہیں اور اس میں چیز کریم ایڈ کرنی ہے اور اس میں تھوڑا سا سالٹ آئے گا تقریباً 1 ٹیبل اسپون 1 ٹی اسپون سوری اینڈ 1 ٹی اسپون اس میں بلیک پیپر جائے گا کالی مرچ. تو بس یہی 3-4 انگریڈینٹس ہیں جس سے مل کر بہت مزے کی ریسیپی بن جاتی ہے, ایزی سی ہے. اور بس اس کے بعد میں نے یہ جو بنس تھے بریڈس جو اس کو میں نے کٹ کر کے اس میں میں نے یہ ایڈ کر لیا تھا. آج ویسے ہی دل نہیں کر رہا تھا پراٹھا, ڈیلی آپ کو پتا ہے ایک ہی چیز ڈیلی نہیں کھائی جاتی, تو ڈفرینٹ ریسیپیز میں ڈیلی جو ہے وہ زیادہ پریفر کرتی ہوں کہ آپ ایک ہی ناشتہ ڈیلی بریک فاسٹ جو ہے وہ نہ کریں. تو بس اس سے جلدی سے ڈیٹ پر تیار ہو گئے تھے. Your turn, Sara. Okay. چکن کے کباب پہ بنا رہی تھی. چکن میں نے چکن بونلیس لیا ہے اور اس کو میں نے چاپر میں چاپ کر لیا تھا. چکن میں نے زیادہ انگریڈینٹس پہ ایڈ نہیں کیے تھے, تو میں نے پیاز چاپ کر کے گنڈی جو تھی اس کو میں نے اسکویز کر لیا تھا, پانی اس کا سارا نچوڑ لیا تھا. تو اس کے بعد میں نے تھوڑی سی اس میں نمک, لال مرچ اور بلیک پیپر تھوڑا سا ایڈ کیا تھا, وائٹ پیپر اینڈ بس اس کے بعد تھوڑی سی میں نے چیز ایڈ کی تھی اور مکس اپ کر لیا تھا. ایزی ریسیپی ہے, چکن کی بہت ہی یمی ہے. اس کے بعد میں نے فرائی کر لیا تھا, پھر میں نے 1 ٹی اسپون آئل میں نے اس کو فرائی کر لیا تھا. تو یہ کچے کیمے کے جو ہیں وہ چکن کباب ہیں, یہ بوائل نہیں ہیں. تو یہ جھٹپٹ بن جاتے ہیں ایزیلی, آپ ٹرائی کر کے دیکھیے گا بہت ہی مزے سے ٹیسٹی ہوتے ہیں. تو پلیز کائنڈلی میرے چینل کو سبسکرائب لازمی کیا کریں اور شیئر بھی کریں.